ایک شعر مجھے پڑھنا ہے، میری حاضری ہی کیا، میری زندگی کا سب سے بڑا مصرع ہے کہ جو اہلِ بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے، بیٹھا ہے کوئی اہلِ بیت کے نام پر ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہنے والا، جو اہلِ بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے۔ نور عالم نیاز صاحب قبلہ تشریف فرما ہے، اور حضرت صاحب ماشاءاللہ احمد رضا قادری صاحب کے ساتھ تشریف فرما ہوئے، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جو اہلِ بیت سے شاہد بھائی اللطیف کے مرس سے تشریف فرما ہوئے، جو اہلِ بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے، کروڑوں سجدے بھی کرے سب فضول کرتا ہے۔ جو اہلِ بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے، کروڑوں سجدے بھی کرے سب فضول کرتا ہے۔ علی کا نام لے جو بھی خوش ہو کر، ارے خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا ہے، خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا ہے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ صدقہ جناب رمیز بھائی کے حکم نامے کے مطابق میرے آقا کا عظیم نامور معروف اور مصروف صدقہ فخر ثنا خانان پاکستان، جنہیں آپ اکثر مختلف چینلز پر سماعت کرتے ہیں، جناب قبلہ احمد رضا قادری آپائیں اپنے خوبصورت انداز میں سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نظرانِ عقیدت کے پھول نچھاور کریں، ہاتھ بلند کر کے تاجدارِ ختمِ نبوہ، تاجدارِ ختمِ نبوہ۔